अस्सलाम वालेकुम। सेकंड ईयर पाक स्टडी और उसके इम्पॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन हम कर रहे थे। इससे कबल हम इम्पॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन पूरी बुक में से 16-17 जो है उनकी बाकायदा एक वीडियो बनाकर अपलोड कर चुके हैं और तलबा से उस वीडियो गुजारिश है कि उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि इम्पॉर्टेंट जो लॉन्ग क्वेश्चन है उन तमाम की निशानदही कर लें और उन्हीं को हमने 1 बाय 1 अजाफी हेडिंग के साथ किताब से मिलाकर और अजाफी हेडिंग के साथ तमाम लॉन्ग क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया जा रहा है। और ये भी पहले बता चुके हैं कि पहले 6 चैप्टर में से 2 लॉन्ग क्वेश्चन आने हैं और 2 ही करने होते हैं और 12-13 वो लॉन्ग क्वेश्चन हैं। अगर बच्चे उसको अच्छे तरीके से कर लेते हैं तो उनके लिए बहुत अच्छे नंबर क्रिएट करना बहुत आसान है। अब इससे कबल कि आज का हमारा 5वें चैप्टर का दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन कि जो बच्चे इससे पहली वीडियो देख चुके हैं और जो ये देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो कोई भी वीडियो है वो आप तक बआसानी पहुंच सके। आज का हमारा 5वें चैप्टर का दूसरा लॉन्ग क्वेश्चन इम्पॉर्टेंट अच्छा निज़ाम हुकूमत और इस्लाम कि अच्छा निज़ाम हुकूमत जो है उसकी क्या क्वालिटीज़ होती हैं, क्या खूबियाँ होती हैं और इस्लाम ने उन खूबियों को कैसे अयां किया है। अच्छा निज़ाम हुकूमत से मुराद हुकूमत करने का ऐसा फ़न जिसके ज़रिए अवामी तमाम फैसले तमाम काम साफ शफाफ तरीके से सर अंजाम हो और हुकूमत के जितने भी ओहदेदारान हैं उन तमाम को ज़िम्मेदार ठहराया जाए। अवाम और इसी तरह हुकूमत के दरमियान बहुत अच्छा रिलेशन होना चाहिए। माशरती माशी प्राइवेट सरकारी जितने भी इदारे हैं ये सारे के सारे मुल्क के लिए फलाही और इसी तरह वेलफेयर का काम करें। आज का हमारा सवाल बाब नंबर 5 सवाल नंबर 2 अच्छे निज़ाम हुकूमत की 10 खसूसियात बयान करें। डिस्कस 10 कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड गवर्नेंस के अच्छे निज़ाम हुकूमत की 10 खसूसियात क्या हैं। सबसे पहले अदल इंसाफ का क़याम, जस्टिस के अच्छा निज़ाम हुकूमत हमेशा अपने बाशिंदों को अदल इंसाफ फराहम करता है। बजाय किसी की पर्सनैलिटी को देखा जाए, किसी के ओहदे को देखा जाए, किसी की ज़ात को, इन तमाम चीज़ों से बालातर होकर अच्छा निज़ाम हुकूमत जो है हमेशा अपने बाशिंदों को अदल इंसाफ फराहम करता है। और इस्लाम भी, और इसीलिए कुरान में बारहा मरतबा इस चीज़ का तज़किरा किया गया कि तमाम चीज़ों से बालातर होकर अदल इंसाफ किया जाए। जमहूरी इक़दार का फ़रोग़, डेमोक्रेसी, जमहूरी इक़दार में इंसाफ भी आ जाता है, मसावात आ जाता है और इसी तरह दूसरा बर्दाश्त करना, ये सारी की सारी जमहूरी इक़दार है, वैल्यू है। इन तमाम को फैलाया जाए, अवाम में, पब्लिक में इनको आम किया जाए ताकि माशरा अच्छा बन सके। बदअनवानी का खात्मा, एलिमिनेशन ऑफ करप्शन, और कोई भी ऐसा बदनवान शख्स अगर हुकूमत में है और हुकूमत में से उसको निकाल दिया जाता है। और अच्छा निज़ाम हुकूमत कभी भी बदअनवान शख्स को, ऐसे इंसान को हुकूमत के अंदर नहीं, हुकूमत में जितनी भी बदअनवानी होती हैं अच्छा निज़ाम हुकूमत उन तमाम को ख़त्म करता है। खुशहाल माशरे का क़याम कि सोसाइटी और माशरा ऐसा कायम किया जाता है जो खुशहाल हो, वहाँ के रहने वाले लोग भी खुशहाली के साथ ज़िंदगी गुजारें, बशिंदे भी जितने भी वहाँ पे रहने वाले हैं वो खुशहाली के साथ ज़िंदगी गुजारें। मुकम्मल मजहबी आज़ादी, रिलीजियस लिबर्टी कि अच्छा निज़ाम हुकूमत जो है हमेशा अपने बशिंदों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी देता है कि कोई भी रहने वाला है, चाहे वो मुसलमान है, ईसाई है, हिंदू है, अपनी इबादत अपने मजहब के मुताबिक करें, अपने रस्म व रवाज अपने मजहब के मुताबिक करें। ये अच्छा निज़ाम हुकूमत की क्वालिटी खूबी है
اور کہ وہ ہمیشہ اپنے باشندوں کے لیے مکمل طور پہ مذہبی آزادی عطا کرتا ہے۔ استحصال سے پاک معاشرہ، استحصال کہتے ہیں ظلم و زیادتی۔ اچھا نظام حکومت ہمیشہ اپنی عوام اور اسی طرح باشندوں میں ظلم و زیادتی کو ختم کرتا ہے اور ان میں عدل و انصاف قائم کر کے اور ان کے تمام حقوق ان کو مہیا کرتا ہے، کسی طرح پر بھی کسی بھی انسان پہ ظلم نہیں ہونے دیتا۔ ذمہ دار حکومت کا اصول، رسپانسبل گورنمنٹ کی جو حکومت ہوتی ہے اور اچھے نظام حکومت جو ہے، حکومت ایسی جو رسپانسبل ہو، ذمہ دار ہو اپنے عہدوں کی، اپنے کام کی، اپنے تمام جتنے مسائل ہیں اور ان تمام کو اچھے طریقے کے ساتھ حل کیا جائے۔ احتساب کا اصول، اکاؤنٹیبلٹی، اچھا نظام حکومت احتساب کا سخت اصول کو قائم کرتا ہے کہ کوئی بھی عہدہ جو اس کو ذمہ داری سونپی گئی ہے، آیا کہ اس نے وہ ذمہ داری صحیح طریقے سے ادا کی ہے کہ نہیں کی، اس ذمہ داری پہ پورا اترا کہ نہیں اترا، اور اس اپنی مسند پہ بیٹھ کر، اپنی سیٹ پہ بیٹھ کر صحیح کام کیا کہ نہیں کیا۔ اچھا نظام حکومت ہمیشہ احتساب کے اصول کو اپناتا ہے۔ مناسب منصوبہ بندی، ساؤنڈ پلاننگ، اچھا نظام حکومت مناسب منصوبہ بندی کرتا ہے اور اسی کو عملی جامہ پہناتا ہے۔ حکومت ہمیشہ عوام کی فلاح کے لیے، بہتری کے لیے کام کرتی ہے۔ حکومت اور عوام میں رابطہ، ریلیشن بٹوین رولرز اینڈ رولڈ، کہ اچھا نظام حکومت میں حکومت اور پبلک عوام کے درمیان رابطہ ہوتا ہے، اچھا ریلیشن ہوتا ہے، عوام اپنے مسائل حکومت تک پہنچا سکتی ہے، حکومت ڈائریکٹ عوام کے مسائل کو حل کرتی ہے۔ یہ اچھا نظام حکومت کی خوبی ہے۔ مہارت کا اصول، کہ ہمیشہ اچھا نظام حکومت ذات خاندان کو نہیں دیکھتا، قبیلے کو نہیں دیکھتا، اور اسی طرح وہ تمام چیزوں سے بالاتر ہو کر اسی کو ذمہ داری سونپی جاتی ہے، اسی کو عہدے پہ بٹھایا جاتا ہے جو میرٹ پہ، جو مہارت میں اس چیز کا فن رکھتا ہے، اس چیز میں اس کو مہارت ہے۔ اقلیتوں کے حقوق، منورٹی رائٹ، اچھا نظام حکومت اگر چاہے مسلم ریاست ہے یا نان مسلم ریاست ہے، وہاں پہ مذہب کو نہیں دیکھا جاتا، وہاں پہ مسلم ہے یا غیر مسلم ہے، ان تمام کی جو قلت میں، کم تعداد میں ہیں، ان کے سبھی کے جتنے رائٹس ہیں، جتنے حقوق ہیں، وہ سارے کے سارے بغیر ظلم و زیادتی کے ان کو مہیا کیے جاتے ہیں۔ کسی طرح کی بھی ان کے حقوق کو سلب نہیں کیا جاتا، حقوق سے ان کو محروم نہیں کیا جاتا۔ اور اسی طرح اچھا نظام حکومت عورتوں کے حقوق، وومنز رائٹس، اور عورتوں کے حقوق، جتنے عورتوں کو حقوق اسلام نے دیے ہیں کسی اور مذہب نے اتنے نہیں دیے، اور ہمیشہ اسلام نے بہت زیادہ عورتوں کے ماں ہونے کی حیثیت سے، بیٹی ہونے کی حیثیت سے، بیوی ہونے کی حیثیت سے تمام حقوق دیے، اور خصوصاً ان کے حقوق پہ پیغمبر علیہ السلام نے تاکید کی، اور اچھا نظام حکومت بھی ہمیشہ عورتوں کے حقوق ان کو پرووائڈ کرتا ہے۔ فلاحی ریاست، ویلفیئر اسٹیٹ، اچھا نظام حکومت جو ہے ایسی اسٹیٹ، ریاست کو ایسی ریاست بناتا ہے جو فلاح، عوام کے لیے فلاح بہبود کے لیے کام کرنے والی، عوام کی بہتری کے لیے کام کرنے والی، عوام کی عشائی کے لیے کام کرنے والی، اور یہ اچھے نظام حکومت کی خوبی ہے۔ اچھا معاشی نظام، گڈ اکنامک سسٹم، اچھا نظام حکومت جو ہے ہمیشہ اپنے ریاست کے اندر اور نظام، معاشی نظام کو ایسی پلاننگ کے ساتھ چلاتا ہے کہ جس کے لیے ترقیاتی کام بھی چل رہے ہوتے ہیں، فلاح و بہبود کے کام بھی ہو رہے ہوتے ہیں، لوگوں کے ان کے حقوق بھی مل رہے ہوتے ہیں، تمام کے ان کے رائٹ، اور نظام حکومت میں بالکل معاشی نظام میں کرپشن کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ مساوات، ایکویلٹی، اچھا نظام حکومت ہمیشہ اپنے باشندوں کے درمیان مساوات، برابری پیدا کرتا ہے،
ذات پات رنگ و نسل کو نہیں دیکھتا، ایکول برابر ان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے، سلوک کیا جاتا ہے۔ یہ تھی تقریباً 16 جو ہماری کتاب میں 11 ہیں، 5 ہم نے مزید اس کے متعلق ایڈ کی ہیں۔ تو لہٰذا جو بچے اس سے مستفید ہو رہے ہیں چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور اسی طرح بیل کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والا کوئی بھی لیکچر ہے، کوئی بھی کوئی کویسچن ہے وہ آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ والسلام۔